السلام علیکم، ویلکم ٹو شہزاد ویلاگز۔ اس وقت ہم لوگ موجود ہیں، افضل صابری صاحب ہیں جو کہ آج قوالی کا پروگرام کریں گے۔ بہت اچھی جہاں پہ بہت اچھا انتظام کیا گیا یہاں پہ، اور چلے آئیے انجوائے کرتے ہیں۔
आपने एंजॉय किया होगा, हमने भी बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। मिलेंगे नेक्स्ट किसी प्रोग्राम में।